في العوارض بل في اكتساب الافراد بهار ولا تشكيك في الجسم ولا في السمار بل في اسفل. اما انتفاء الاولين فلان تحققهما في الماليه يستلزم المجهوليه الذاتيه كما ينطبق عليها أن الأشد والأزيد وما أن يشعر على شيء لم يكن في الأضعف والأنقص أو لا على الثاني لم يكن بينهما فرق وعلى الأول يبان أيما داخل في الحكم الأشد والأزيد أو لا على الأول يكون الأشد والأزيد معنية متبادلة للأضعف والأنقص فلا يكون من التشكيك بين المقولة للتشكيك معنية السمار والبياض لا يكون بينهما تشكيك مع حصول الاختلاف بينهما على الثاني يكون التشكيك في الامر الخارج الى نفس الاشد والاضعف ويلزم على ان نجري الكلام بمثل ما كنا في ذلك الامر الخارج فيلزم التسلسل حينئذ لا يكون التشكيك في الماهيه كالجسم مثلا ولا في العارض اي المبدا القائم بالشيء كالسواد مثلا فانه ان كان مقبولا بالتشكيك فاما ان يعتبر تشكيكه بالنظر الى افراده التي يكون ذاتيا لها كالسوادات فذلك باطل بما مر واما بالنظر طب ريد مولانا خبر غير غير الارحام ابتلى اچھا اب یہ تو بتا دیا آپ کو کہ متحد المعنی کی گویا کی تین قسمیں ایک جزی اور ایک کلی متواتی اور ایک کلی مشکل تو تشکیک کے وجوہ اور طریقے بھی آپ کو بتا دیے کہ تشکیک منحصر ہے چار طریقوں میں ان کا معنی بھی کر دیا سمجھا دیا آپ کو سارا اب یہ کہتے ہیں کہ یار یہ تشکیک کا محل کون سا ہے تشکیک کا محل کہاں تشکیک متحقق ہوگی اور کہاں نہیں ہوگی تو بتاتے ہیں کہ دیکھو بھائی دو چیزوں میں تشکیک نہیں دو چیزوں میں تشکیک ایک لا تشکیک فی الماہیات دوسرا ولا فی العوارض ماہیات میں تشکیک نہیں ماہیت الشیء جس طرح آپ کہتے ہیں کہ ماہیت زید کیا چیز ہے حیوان الناطق ماہیت الشیء میں تشکیک نہیں ہوتی دوسری ولا فی العوارض عوارض میں بھی تشکیک نہیں ہوتی جیسے دیکھو آپ کہتے ہیں یہ کالا رنگ ہے یہ عارض ہے کپڑے کو تو اس عارض میں بھی تشکیک نہیں یہ دو چیزیں محل تشکیک نہیں ہیں وجہ بتائیں گے اشارے ابھی تشکیک کا محل پھر کون سا ہے کہتے ہیں بل فی اتصاف الافراد بہا یعنی بالعوارض بہا کی ضمیر عوارض کی طرف ہے تشکیک کا محل ہے اتصاف الافراد اتصاف المائیت ہے نہیں اتصاف الافراد بالعوارض عوارض کے ساتھ افرادی ماہیت کا اتصاف ہوتا سمجھائیے وہ عوارض ان کے لیے صفات بنتی ہے نا یعنی وہ عارض ہو جاتی ہے تو اس میں تشکیک ہے ماہیت میں بھی نہیں ہے سمجھائیے اور عوارض میں بھی نہیں ہے کہاں ہے ماہیت کے افراد
کا عوارض کے ساتھ اتصاف ہوتا ہے. جیسے دیکھو کوئی عارض جب کسی فرد کے لیے صفت بنتا ہے تو اس عارض کا حمل بالمواطات نہیں ہوتا ہے اس اپنے معروض کے اوپر. فرض کرو سواد ہو زید کے کو عارض ہے, زید ایک فرد ہے نا مائیت کا, مائیت انسانیہ کا, ہاں تو سواد اس کا عارض ہے, تو عارض میں نہیں ہے تشکیک. کیونکہ جو کلی مشکک ہے, آگے بتا رہے ہیں کلی مشکک ہے اس کا حمل ہوتا ہے بالمواطات, اور سواد جو عرض ہے زید کا اس کا حمل بالمواطات زید کے اوپر ہو سکتا ہے. آپ کہہ سکتے ہیں زید ان سواد ان, تو جس چیز کا حمل بالمواطات ہو سکتا ہے اس میں تشکیک ہو. تو حمل بالمواطات کس کا ہوتا ہے؟ اسود کا. سمجھ آئیے؟ سواد میں ہوتا ہے, اس لیے کہتے ہیں بھائی یہ جو دو چیزیں ان میں تشکیک نہیں ہے بل فی اتصاف الافراد بہا. ایک فلا تشکیک, فا تفریعیہ ہے, جب ماہیات میں نہیں ہے تو فلا تشکیک فی الجسم, جسم تو ایک ماہیت ہے, ایک جنس ہے, جنس بعید ہے. اچھا ولا فی السواد, سواد میں بھی نہیں ہے کیونکہ سواد عرض ہے, سمجھائیے اس میں بھی نہیں ہے, تو پھر کس میں ہے؟ کہتے بل فی اسودا, بلکہ تشکیک ہے اسود میں. کہ اب دیکھو اسود جو ہے وہ اپنے افراد کے اوپر اس کا صدق السویہ نہیں, کسی میں سواد زیادہ ہے کسی میں کم ہے, تو عقل لگتی ہے کیا کام کرتی ہے کہ وہ جس میں اشد ہے نا تو اسے امثال اضعف کا انتظار کرتی ہے. سمجھ آئیے؟ تو ایک اشد ہو گیا ہے ایک اضعف ہو گیا نا, تو تشکیک پائی گئی اسود میں کہ نہیں پائی گئی؟ سواد میں پائی جاتی ہے. وجہ بتاتے ہیں اب کہ بھائی پہلے انہوں نے جو دعویٰ کیا کہ ماہیات میں اور عوارض میں تشکیک نہیں, تو تشکیک کی تو چار طریقے ہیں, اولیت ہے, اولویت ہے, اشد اور اضعف ہے, اور اس طرح ازید اور انقص ہے. تو کہتے ہیں بھائی اما انتفاء الاولین, ماہیت سے انتفاء اولین, ہم نے کہا نا ماہیات میں تشکیک نہیں ہے, تشکیک نہیں ہے اس کا مطلب یہ کہ تشکیک ماہیات میں نہ بالاولیت ہے نہ بالاولویت ہے نہ بالاشدیت ہے نہ بالازیدیت ہے, چاروں کا انتفاء چاہیے. تو چاروں کے انتفاء کے لیے دلائل دیں کہ ماہیات میں یہ چاروں طریقے نہیں پائے جاتے. کیسے؟ فَلِأَنَّ تَحَقُّقَ مَا فِي الْمَاحِيَتِ يَسْتَلْزِمُ الْمَجْهُولِيَةَ الذَّاتِيَةَ كَمَا يَنْتِقُ عَلَيْهَا مَعْنَاهُمَا. دیکھو اولیت, اولویت, ان دو طریقوں سے تشکیک ماہیت میں نہیں ہو سکتی. کیوں کہ ماہیت کو اگر کلی مشکک بناتے ہو اپنے افراد کے لیے تو اس کے معنی یہ ہوں گے کہ بالاولیت اگر تشکیک مانتے ہو تو ماہیت کا صدق بعض افراد پر جو ہوتا ہے وہ علت ہوگا دوسرے بعض افراد کے پر صدق کے لیے. تو ماہیت کا صدق جو بعض افراد پر ہوتا ہے وہ کیسے؟ علت.
ماہیت کا صدق جو دوسرے بعض افراد پر ہوتا ہے ان کے لیے. تو یہ جو ماہیت یہ دوسرے بعض افراد میں پائی جاتی ہے اس کے لیے علت یہ بنا نا. تو ان کے اندر جو ماہیت پائی جاتی ہے یہ معلول بالعلت ہوئی کہ نہیں ہوئی؟ یہ ماہیت جو دوسرے میں پائی جاتی ہے اس کے لیے یہ علت ہے نا. تو یہ معلول بالعلت ہوئی کہ نہیں ہوئی؟ تو علت کی وجہ سے اس کا اثبات ہے, ماہیت کا اثبات ہے ان افراد کے لیے نا. تو مطلب یہ ہوا کہ ماہیت کا اثبات آپ نے کیسے کر دیا؟ بتعلیل العلت. حالانکہ ماہیت کا اثبات اپنے افراد کے لیے واجب ہے. ذات کی ذات کا ثبوت ذات کے لیے کیا ہے؟ واجب. ذاتی کا ثبوت ذات کے لیے کیا ہے؟ واجب. تو اگر تم اس کو تعلیل کا تابع کر دیتے ہو تو اس کا تو مطلب ہے کہ مجعولیت ذاتی ہے, لازم بجالی جائل ہو گیا. بجالی جائل ہو گیا تو یہ تو مجعولیت ذاتی ہے لازم آ گئی. اسی طرح اولویت سے بھی نہیں ہو سکتا کہ اولویت میں کا معنی بھی آپ نے پڑھا کہ اولویت میں یہ ہوتا ہے کہ بعض کے اوپر سے اس کا صدق اولا ہے. کیا مطلب؟ یعنی بذات ہے, اور بعض کے اوپر اس کا صدق غیر اولا ہے. کیا مطلب؟ بالنسبت للغیر ہے. تو دیکھو بعض کے اوپر تم نے اس کا صدق بالنسبت للغیر کر دیا تو اس کا مطلب ہے کہ اس ماہیت کا اس بات جو ان افراد کے لیے ہے یہ بالنسبت للغیر ہے, غیر نے اس کو ثابت کر دیا اس کے لیے, تو پھر مجھول لازم آ گئی. تو میں کہیے تو اولویت کے اعتبار سے بھی تشکیک جو ہے یہ ماہیات میں نہیں ہو سکتی, ورنہ تشکیک فی الماہیات ملزوم اور مجعولیت ذاتی اس کو لازم. تو یہ لازم تو باطل ہے, تو فل ملزوم تو تشکیک فی الماہیات ہو باطل. بات سمجھ میں آ گئی ہے؟ اچھا, اس لیے کہتے ہیں ما انتفاء الاولین فلان تحققهما فی الماہیت. اگر ان کا تحقق مانتے ہو ماہیت میں تو یہ ملزوم ہے, اور یستلزم المجعولیت الذاتیہ, مجعولیت ذاتی اس کو لازم ہے. کما ينطق علیہا معناہما, جیسے ان دونوں کا معنی اس کے اوپر ناطق ہے. اولیت اور اولویت کا معنی کر لو جو تم نے پہلے پڑھ لیا تو تم کو خود پتہ لگ جائے کہ بھائی یہ تو مجعولیت ذاتی لازم ہے. نہیں سمجھ آئی؟ اچھا, باقی رہے آخری دو, اشد اور ازید. کہتے اس طریقے سے بھی ماہیات میں تشکیک نہیں ہو سکتی کہ ماہیت کا صدق بعض افراد کے اوپر اشد ہو بعض کے اوپر اضعف ہو, یہ بھی نہیں ہو سکتا. ماہیت کا صدق بعض افراد کے اوپر ازید ہو بعض افراد پر انقص ہو, یہ بھی نہیں ہو سکتا. اس کی وجہ کہتے ہیں دیکھو, فوجہ انتفائہما عن الماہیت ان الاشد والازید اما ان یشملا علی شیء لم یکن فی الاضعف والانقص اولا. کہتے ہیں دیکھو, اگر پانچ منٹ کے لیے تم کہتے ہو کہ یار یہ تشکیل جو ہے ماہیات میں یہ اشد اور ازید کے طریقے سے چل سکتی ہے تو چلو چلا لو. پھر تم یہ کرو گے کہ ماہیت کو بعض افراد میں کیا مانو گے؟ اشد اور ازید, اور بعض افراد میں انقص اور اضعف. تو کہتے ہیں میں پوچھتا ہوں کہ یہ ماہیت جن افراد میں اشد اور ازید پائی جاتی ہے, ہاں کیا وہ افراد کسی شے زائد پر مشتمل ہیں
ایسی شے زائد جو وہ انقص اور اضعف میں نہ ہو یا مشتمل نہیں ہو. صورت دو وہ جو اشد اور اضعف جن افراد پر صادق آتا ہے وہ کسی شے زائد پر مشتمل ہے, ایسی شے زائد جس پر انقص اضعف مشتمل نہ ہو, یا وہ مشتمل ہوگا یا مشتمل نہیں ہوگا. سمجھائیے, علی الثانی اگر یہ کہتے ہو کہ نہیں نہیں یار وہ تو کسی شے زائد پر مشتمل نہیں ہے تو پھر تو اشد اور اضعف ایک جیسے ہو گئے, تو پھر ایک کو اشد کہنا دوسرے کو اضعف کہنا یہ تو بس غلط ہو. کوئی مبنا بن گیا اشدیت اور اضافیت کے لیے کہ تم کہتے ہو جو کچھ اس میں ہے وہ سارا کچھ اس میں بھی ہے, جو کچھ اس میں ہے وہ سارا کچھ اس میں, تو پھر اس کو اشد کیوں کہتے ہو, اس کو اضعف کیوں کہتے ہو؟ ہمیں آ گئی ہے. اس لیے کہتے ہیں کہ بھائی کہ علی الثانی لم یکن بینہما فرق, پھر تو دونوں میں فرق نہ رہا. وعلی الاول, اور اگر تم کہتے ہو کہ ہاں ہاں وہ یار وہ اذیت جو ہے اور وہ جو اشد ہے وہ مشتمل ہے کسی شے زائد پر جو اس کے مقابلین میں نہیں ہے. اچھا تو اب پوچھتا ہوں کہ وہ جو شے زائد ہے آیا وہ اشد اور اذیت کی ماہیت میں داخل ہے؟ وہ شے زائد یا داخل نہیں؟ دو صورتیں. اس لیے کہتے ہیں کہ بھائی وعلی الاول ذلك اما داخل فی حقیقت الاشد والازید او لا, یا داخل نہیں ہوگا. اگر تم کہتے ہو کہ اس کی ماہیت میں داخل ہے تو اشد کی ماہیت میں ایک چیز داخل ہے جو انقص کی ماہیت میں نہیں ہے, تو یہ دو ماہیتیں نہ ہوئے. اشد کی ماہیت الگ ہو گئی ہے اور اضعف کی ماہیت, کیونکہ اس میں وہ چیز نہیں ہے نا جو اس میں ہے, تو یہ تو ماہیات متباینہ ہو گئی ہے. تو تشکیک ایک ماہیت میں ہوتی ہے, ایک ماہیت کے افراد میں ہوتی ہے, ایک کلی کے اعتبار سے, کہ تشکیک کئی ماہیات کے اعتبار سے ہوتی ہے؟ وہ تو ایک ماہیت کے اعتبار سے ہوتی ہے, تو یہ تو پھر تشکیک نہ ہوئی نا. تم نے اس کو تشکیک کہا, یہ تشکیک ہے ہی نہیں. اس لیے کہتے ہیں علی الاول یکون الاشد والازیت ماہیتا متباینتا للاضعف والانقص, وہ تو پھر دونوں علیحدہ علیحدہ ماہیتیں ہو گئی. ہاں فلا یکون اذن تشکیک, تو پھر اس کو تشکیک کہتے ہی نہیں. کیوں کہ فان المقول بالتشکیک ماہیت واحدۃ, مقول بالتشکیک تو ایک ماہیت ہوتی ہے, یہ تو تم نے دو ماہیات لیے تو ایک ماہیت کا ثبوت دوسرے افراد کے لیے, دوسری ماہیت کا ثبوت دوسرے افراد کے لیے, وہ اشد ہے یا تو تم کہتے ہیں یہ تشکیک ہو, اس کو تو تشکیک نہیں کہتے. بھائی سو میں مثال دیتے کہ فإن السواد والبياض لا يكون بينهما تشكيك, ایک کے لیے سواد جو ہے وہ اشد ثابت ہے, دوسرے کے لیے بیاض اضعف ثابت ہے. سمجھائیے, ایک چیز میں سواد کیا ہے؟ اشد. دوسرے میں سواد نہیں ہے, دوسرے میں بیاض ہے اضعف. اب تم کہتے ہو یار یہ تشکیک ہو گئی کیونکہ وہ اشد ہے وہی اضعف, یہ تشکیک ہوتی؟ سمجھائیے کہ سواد و بیاض لا یکون بینہما تشکیک مع حصول الاختلاف بینہما, باوجود اس کے کہ اشد اور اضعف کا اختلاف تو ہوگا. ہاں کہ بعض چیزوں کے اوپر اسود جو ہے وہ اشد صادق ہے, دوسری چیزوں کے اوپر بیاض جو ہے وہ اضعف صادق ہے, تو اختلاف تو بالاضعفیت و اشدیت ہے, لیکن ہر اشدیت اور اضعفیت کو تو تشکیک نہیں کہتے نا بھائی. بالنسبت الی ماہیت واحدۃ تشکیک کہتے ہیں. سمجھ آ رہی ہے؟ اچھا علی الثانی اگر دوسری صورت ہے
دوسری سورت کیا تھی یاد ہے؟ کہ وہ جو شے زائد ہے وہ اشد اور ازید کی ماہیت میں داخل نہیں ہے، داخل نہیں. تو میرے بھائی یہ تو پھر تشکیک فی شے ان خارج لازم آ گئی، وہ جب ماہیت سے خارج ہے، اشد کی ماہیت سے بھی وہ شے زائد جو اس میں ہے نا وہ خارج ہے، ازیت کی ماہیت میں بھی جو شے زائد ہے وہ اس کی ماہیت سے خارج ہے. تو اس چیز میں تشکیک لازم آ گئی نا، تو وہ چیز کیا ہے؟ وہ تو ماہیت سے خارج ہے، تو تشکیک کس کو کہتے ہیں؟ آئی سمجھ میں؟ اس لیے کہتے ہیں بھائی وہ علسانی یکون التشکیک فی الامر الخارج لا فی نفس الماہیت، نفس ماہیت الاشد ولا صافی. سمجھئے؟ تو فیلزم الخلف، فرض تو تم نے کیا تھا کہ اشد اور اضعف کے اعتبار سے تشکیک ہے، لازم آ گئی تشکیک امر خارج. آئی سمجھ میں؟ تو یہ تو خلاف مفروض ہے نا، اس لیے یہ چاروں طریقوں سے تشکیک فی الماہیات جو ہے یہ نہیں ہو سکتی ہے. تو ماتن نے جو کہا کہ لا تشکیک فی الماہیات، اس کی تفصیل یہ، سمجھ میں آ گئی ہے؟